آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم دوستو، ناظرین کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں۔ دوستو آج کا جو ہمارا عنوان ہے، آج ہم آپ کو ویٹ لوز کرنے کا طریقہ بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ ایپل سائیڈر وینیگر کو استعمال کرتے ہوئے اپنا ویٹ لوز کر سکتے ہیں۔ دوستو ایپل سائیڈر وینیگر کے بہت سے فوائد ہیں۔ ایپل سائیڈر وینیگر بیسیکلی سیب کا سرکہ ہوتا ہے، سیب کا سرکہ جو ہے اسے ایپل سائیڈر وینیگر کہتے ہیں۔ اس سے ویٹ لوز کرنا جو ہے وہ بہت ہی ایزی ہے۔ اگر آپ سیب کے سرکے کو استعمال کریں تو اس سے آپ بآسانی چند دنوں میں اپنا وزن کم کر سکتے ہیں۔ آہستہ آہستہ وزن کم کرنا چاہیں تو بھی یہ آپ کے لیے مفید ہے، اور اگر آپ وزن کم کرنا چاہتے ہیں جلد سے جلد یعنی کچھ دنوں میں تو بھی آپ کے لیے یہ بہت ہی مؤثر چیز ہے۔ وزن اگر آپ کم کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں پیٹ کی چربی سے نجات پانا، اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا پیٹ کم ہو جائے، آپ کا وزن کم ہو، تو آپ ایپل سائیڈر وینیگر کو ضرور استعمال کریں۔ یہ بہت فائدہ مند ہے اور بہت ہی بہترین چیز ہے۔ ناظرین اب آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے آپ ایپل سائیڈر وینیگر کو استعمال کرتے ہوئے اپنا ویٹ لوز کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ ہمارے پاس ایک چمچ ایپل سائیڈر وینیگر ہے اور آدھا لیمو ہے اور ایک چمچ شہد ہے۔ دوستو آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایپل سائیڈر وینیگر کو آپ نے ایک لیمو نچوڑ لینا ہے۔ یہ آدھا لیمو نچوڑ دیا ہے اور جب آپ آدھا لیمو نچوڑ لیں تو آپ نے ساتھ ہی اس میں شہد ایڈ کر دینی ہے۔ شہد آپ نے اس لیے ملانی ہے اس میں چونکہ جو ایپل سائیڈر وینیگر ہوتا ہے اس کا ذائقہ ترش ہوتا ہے، تو اگر آپ اس میں شہد ملا لیں گے تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ اس کا ذائقہ جو ہے وہ ترش نہیں رہے گا، اتنا زیادہ ترش محسوس نہیں ہوگا اور آپ بآسانی اسے استعمال کر لیں گے۔ ناظرین ایک بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ آپ اسے چاہیں تو بالکل ایسے ہی آپ نے بنانا ہے، اس کے بعد آپ چاہیں تو اسے پانی میں ملا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ پانی میں ملا کر استعمال نہیں کرنا چاہتے تو آپ اسے ویسے ہی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن بہتر مشورہ یہی ہے کہ آپ اسے پانی میں ملائیں اور ملا کر آپ استعمال کر لیں۔ اسے آپ نے روزانہ صبح ناشتے کے 2 گھنٹے بعد استعمال کرنا ہے، 2 سے 3 گھنٹے بعد آپ استعمال کر لیں۔ آپ کو ریزلٹ دیکھ کر حیرانی ہوگی، آپ حیران ہو جائیں گے کہ وزن آپ کا اتنی جلدی کم ہو رہا ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے یہ ایک بہترین چیز ہے اور زبردست لاجواب یہ ٹوٹکا ہے۔ بآسانی آپ اس کو گھر پر بنا سکتے ہیں، اس کے بعد آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں بآسانی۔ دیکھیں ناظرین بالکل 3 سے 4 منٹ میں یہ ریڈی ہو جائے گا۔ آپ اسے پانی میں ملا کر پی لیں تو بہت فائدہ مند ہے، یہ اس کا بہت فوائد ہیں اور لاجواب ٹوٹکا ہے۔ اس ویٹ لوز ڈرنک کو اگر آپ گھر پر بنا کر اگر آپ اسے بنائیں گھر پر اور استعمال کریں تو آپ کو بہترین فوائد ہوں گے۔ ایپل سائیڈر وینیگر کے بھی فوائد سے آپ واقف ہیں، لیموکس کے فوائد سے بھی آپ واقف ہیں اور ہنی یعنی شہد سے بھی آپ واقف ہیں کہ یہ کتنی افادیت رکھتی ہے۔ تو دوستو اس ٹوٹکے کو ضرور آزمائیے گا، پھر ہمیں بھی بتائیے گا کہ آپ کو کتنا فائدہ ہوا، اور اس ٹوٹکے کا، اس ویٹ لوز یوزنگ ایپل سائیڈر وینیگر کا آپ دوسروں کو بھی بتائیے گا تاکہ سب لوگ اپنا ویٹ لوز کر سکیں، اپنا وزن کم کر سکیں، پیٹ کی چربی ختم کر سکیں، پیٹ بڑے ہوئے سے نجات پا سکیں۔ اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔
created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے.